قرآن مجید میں ادرک کا ذکر موجود ہے، مگر یہ گرم مزاج والوں کے لیے اور قبض والوں کے لیے نقصان ہے۔ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں وَيُسْقَوْنَ فِيهَا كَاسًا كَانَ مِزَاجُهَا زَنْجَبِيلًا، اور ان کو ایسے گلاسوں میں پلایا جائے گا جن میں ادرک کی مہک ہوگی۔ سبحان اللہ، ادرک سنڈ جسے ڈرائی جنجر بھی کہتے ہیں، بازار میں پنساری سے ڈرائی جنجر کے نام پر بھی ملتی ہے۔ ایک ادرک تیزاب والی ہے، وہ کبھی نہ لیجئے، بغیر تیزاب والی ادرک استعمال کیجئے۔ گھٹنوں کے درد کے لیے، گھٹنوں کے درد کو ختم کرتی ہے، ڈائبٹیز پیشنٹ کے لیے مفید ہے، معدہ کے لیے بھی مفید ہے، پیٹ کی گیس کو ختم کرتی ہے، تیزابیت کو ختم کرتی ہے، جسم میں توانائی مہیا کرتی ہے ادرک جو ہے۔ ادرک کا دودھ استعمال کیا جائے تو یہ اعصاب کی طاقت کے لیے، پٹھوں کے درد کے لیے، پٹھوں کے درد کو ختم کرنے کے لیے بہت ہی مفید ہے۔ آسٹیو آرتھرائٹس، سپائنل کارڈ، ہر قسم کے دردوں کے لیے بہت ہی مفید ہے۔ امراض معدہ میں استعمال کیا جاتا ہے۔ والج، لکوا، کمر درد کے لیے بھی بہت ہی مفید ہے ادرک کا استعمال۔ اس میں کیلشیم بھی بھرپور ہے، پوٹاشیم بھی ہے، پروٹین بھی ہے، کاربوہائیڈریٹس بھی ہے، موئسچر بھی ہے، اس میں کلورائیڈ بھی ہے، سلفر بھی اس میں بھرپور موجود ہے۔